अस्सलाम वालेकुम भाइयों और बहनों, कैसे हैं? इंशाअल्लाह ताला आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वाक़यात के बारे में बताऊंगी और आपके बचपन का भी तज़किरा करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम ब्लॉग को शुरू करें, आपके लिए मेरा पैगाम है कि मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो शुरू करते हैं अल्लाह ताला का बाबरकत नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल मुत्तलिब के सबसे छोटे बेटे अब्दुल्ला के साहिबजादे थे। अब्दुल्ला जब 25 साल के हुए तो इनकी शादी बनो ज़हरा के सरदार वहाब बिन अब्द मुन्नाफ की बेटी आमना से तय पाई। आमना अपनी खूबसूरती की वजह से मशहूर थीं और अपनी सीरत में भी ख़ानदान कुरैश की तमाम लड़कियों में मुमताज़ थीं। वो अपने चचा वहीब बिन मन्नाफ के ज़ेर तरबियत थीं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जब शादी का पैगाम लेकर गए तो इस पैगाम की मंजूरी सरदार वहीब ने ही दी। यूं चंद दिनों के बाद दोनों का यानी अब्दुल्लाह का और आमना का निकाह करार पाया। इस मौके पे जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने भी बीबी आमना की चचाजाद बहन वहीब सरदार की बेटी से शादी की, जिनके बतन से हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पैदा हुए। हमज़ा हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे और आपके हम उम्र दूध शरीक भी थे। शादी के बाद अब्दुल्ला कुछ दिन अपनी अहलिया के हमरा मक्के में ही मुकीम रहे। फिर तिजारत के लिए शाम तशरीफ़ ले गए। वहाँ से वापसी पे वो नहायत बीमार हो गए। इस कदर सख्त बीमार हुए कि मक्के का सफ़र भी ना कर सके और अपनी ननियाल के पास मदीना शहर में रुक गए। जब ये काफ़िला मक्के पहुँचा तो लोगों ने अब्दुल मुत्तलिब को उनके बेटे की बीमारी के बारे में बताया। अब्दुल मुत्तलिब बहुत परेशान हो गए और आपने फ़ौरन अपने बड़े बेटे जनाब हारिसा को मदीना रवाना किया कि जाके बे भाई की खबरगिरी करें। जब तक हारिसा वहाँ पहुँचे तो जब तक जनाब अब्दुल्ला इंतकाल फरमा चुके थे और ननियाल वालों ने उन्हें जनाब नाबगा के घर में दफन कर दिया था। नाबगा उनके एक बहुत करीबी रिश्तेदार थे, जिनके घर के अहाते में अब्दुल्ला को दफन किया गया था। इस वक्त जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालदा की कोख में ही थे। जब में मस्जिद नबवी को तौसी दी गई तो जनाब नाबगा का घर भी इसमें आया और जनाब अब्दुल्ला की कब्र कुशाई की गई। जब अब्दुल्ला की कब्र को शक किया गया तो देखा कि आपका पूरा वजूद 1400 साल गुजर जाने के बावजूद भी सलामत है। बाद में उन्हें जन्नतुल बकी में दफन कर दिया गया। ये खबर जनवरी 1978 के तमाम पाकिस्तानी अखबारात में भी शाया हुई थी। कुफर के इन घटाटूप अंधेरों में एक रोशनी की किरण नमूदार हुई। मौसम बहार की मअतर हवा चली और सुबह सादिक के वक्त मोहसिन इंसानियत सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई और दुनिया तौहीद के नूर से मुनव्वर हुई। इब्ने खल्दून अपनी किताब में लिखते हैं कि आफताब रिसालत का ज़हूर पीर की सुबह 4:20 पर हुआ। ये वो अजीम इनकलाब था जिसने कायनात को एक नई जहत अता की। ये वो ज़हूर था कि जिसके बाइस फारिस का हज़ारों साल से जलने वाला आतिशकदा सर्द पड़ गया। ये वो ज़हूर था कि जिसके बारे में हज़रत आमिना इरशाद फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह के पैदा होते ही मेरे अंदर से एक ऐसा नूर निकला कि जिसने मुल्क शाम के ऐवान को भी रोशन कर दिया। दादा अब्दुल मुत्तलिब ने आपका नाम मोहम्मद रखा, जिसके मानी तारीफ़ किया गया है। इस वक्त अरबों में ये एक बिल्कुल नया और गैर मारूफ नाम था। अल हाफिज़ इब्न कसीर अपनी किताब में लिखते हैं कि इब्लीस 4 मरतबा बुलंद आवाज़ में रोया। पहली बार जब अल्लाह ताला ने उसे लईन करार देकर उस पर लानत की। दूसरी बार जब उसे आसमानों से नीचे ज़मीन पर फेंक दिया गया। तीसरी बार जब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। और चौथी बार जब सूरह फातिहा नाजिल की गई।
یہ بات تاریخ ابن کثیر کی جلد نمبر 2 میں موجود ہے۔ چند دنوں تک رسول اللہ نے اپنی والدہ کے بعد اپنے چچا ابو لہب کی کنیز صوبیہ کا دودھ پیا۔ پھر عرب دستور کے مطابق آپ کو قبیلہ بنی بکر کی ایک خاتون حلیمہ بنت ابی ذؤیب کے سپرد کر دیا گیا تاکہ بچہ پرفضا مقام پہ پلے بڑھے۔ قبیلہ بنی سعد مکہ سے 170 کلومیٹر کی دوری پر واقع تھا، اور عربوں کا یہ دستور تھا کہ وہ اپنے بچوں کو کسی ایسے قبیلے میں بھجوا دیتے تھے تاکہ وہ دیہی فضا میں پروان چڑھیں۔ بنو سعد میں آپ 5 سال تک مقیم رہے، جب حلیمہ کے وہاں پہ 4 بچے تھے۔ کٹ بنو سعد میں اب 5 سال تک مقیم رہے۔ جناب حلیمہ کے 4 بچے تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رضاعی بہن بھائی تھے۔ ان کے نام عبداللہ، حذیفہ، انیسہ اور حذافہ تھے۔ حذافہ حضرت شیمہ کے نام سے مشہور ہیں۔ رسول اللہ ان سے بہت محبت رکھتے تھے اور وہ بھی رسول اللہ سے بہت محبت رکھتی تھیں اور آپ کو ہر وقت گودوں میں لے کے پھرتی تھیں۔ حضرت انس حضرت شیمہ سے مروی کرتے ہیں کہ رسول اللہ اپنے رضاعی بہن بھائیوں کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ اچانک سے ایک شخص وہاں نمودار ہوا جو حضرت جبریل علیہ السلام تھے، اور رسول اللہ کو زمین پہ لٹا دیا اور آپ کا سینہ چاک کر دیا، اور پھر آپ کے سینے میں سے دل باہر نکال لیا اور اسے سونے کے تشت میں رکھ کے آب زمزم کے پانی سے دھویا، پھر اسے واپس آپ کے سینے میں لگا دیا اور سینے کو بند کر دیا۔ بچے یہ واقعہ دیکھ کے بہت خوفزدہ ہو گئے اور بھاگے بھاگے اپنی والدہ کے پاس گئے اور والدہ کو بتایا کہ والدہ، محمد کے ساتھ ایک آدمی نے ایسا کیا ہے۔ حلیمہ فوراً بھاگتی ہوئی آئیں، اور جب انہوں نے رسول اللہ کو صحیح پایا تو بھینچ کے اپنے سینے سے لگا لیا اور بولی، اے محمد، میں آپ کو آپ کی والدہ کے پاس لے چلتی ہوں۔ چنانچہ حلیمہ اتنی خوفزدہ ہو گئیں کہ فوراً رسول اللہ کو لے کر مکے پہنچیں اور انہیں ان کی والدہ ماجدہ کے سپرد کر دیا۔ ابھی والدہ کے پاس آپ آئے ہی تھے، چند ماہ گزرے تھے، اندازاً 6 مہینے ہی گزرے ہوں گے کہ آپ کی والدہ نے آپ کو لے کے مدینے کے سفر کا ارادہ کیا۔ ارادہ یہ تھا کہ رسول اللہ اپنے مرحوم والد کے قبر کی زیارت کریں اور اپنے ننیالی رشتہ داروں سے بھی ملاقات کریں۔ تاہم واپسی کے سفر میں والدہ کو اللہ نے اپنے پاس بلا لیا اور وہ چل بسیں۔ ننھا معصوم بچہ قافلے میں اکیلا رہ گیا، اور معصوم در یتیم نے اپنی ماں کے بغیر کنیزوں کے ساتھ پورا سفر طے کیا اور مکے پہنچا۔ جب مکے پہنچ کر دادا کو پورا احوال سنایا تو دادا تڑپ اٹھا اور یتیم پوتے کو اپنے سینے سے بھینچ لیا اور بولے، اے ابن عبداللہ، تیرا چوڑا ماتھا اور نورانی چہرہ اس بات کی گواہی ہیں کہ تو اللہ کی نظر میں بڑی شان والا ہے۔ شکر کر کہ تیرا دادا ابھی زندہ ہے۔ پریشان نہ ہو میرے پوتے، میں تیرا ہمیشہ خیال رکھوں گا۔ پھر اس کے بعد اہل مکہ نے دیکھا کہ قریش کے سردار ابھی دادا کی کفالت میں آئے ہوئے صرف 2 ہی سال گزرے تھے کہ اچانک دادا نے بھی رخت سفر باندھ لیا۔ ایمن سے مروی ہے کہ انتقال سے قبل میں نے دیکھا کہ محمد اپنے دادا عبد المطلب کے سرہانے کھڑے رو رہے ہیں۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بڑے ہونے کے بعد بھی اس وقت کو یاد کرتے تھے کہ جب میرے دادا کا انتقال ہوا تو میں ان کے سرہانے کھڑا ہوا تھا۔ عبد المطلب نے اپنے انتقال سے قبل ابو طالب کو اپنے پاس طلب کیا اور انہیں یہ وصیت کی کہ محمد کی کفالت کی ذمہ داری ان کی اور ان کی بیگم کی ہوگی۔ چنانچہ ابو طالب اور ان کی بیوی فاطمہ بنت اسد نے معصوم ننھے یتیم بچے کا خیال رکھا۔ ابو طالب آپ سے بہت محبت کرتے تھے، لیکن جب انہوں نے خاص طور پہ آپ کی برکات سے دیکھی، آپ کے معجزے دیکھے، تو وہ آپ کے اور بھی گرویدہ ہو گئے۔ ابو طالب اپنے معصوم اور یتیم بھتیجے کو اپنے سینے سے لگائے گھومتے تھے، اپنے معصوم بھتیجے کا ہر وقت خیال رکھتے تھے، کبھی اسے اپنے بیٹوں سے کم نہ سمجھا۔ لیکن ابو طالب مالی طور پہ بہت امیر نہ تھے، ان کا گھر بہت سادہ سا تھا، کھانا بھی تھوڑا ہوتا تھا اور زیادہ خاص نہیں ہوتا تھا۔ تاہم جب سے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت شروع کی تو کبھی ایسا نہ ہوا کہ ان کے گھر میں کھانا کم ہو گیا اور بچے بھوکے سوئے ہوں۔
ابو طالب نے جب یہ بات دیکھی تو جب بھی وہ کھانا کھانے بیٹھتے تو سب سے پہلے رسول اللہ کو بلاتے اور کہتے کہ محمد آ جائے، ہم تب کھانا شروع کریں گے۔ اور جب وہ سب رسول اللہ کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھتے تو کھانے میں برکت ہو جاتی، اور اتنی کہ سب کے پیٹ بھر جاتے، مگر کھانا ختم نہیں ہوتا تھا۔ اسی وجہ سے جب وہ سب کھانا کھانے بیٹھتے تو ابو طالب ہمیشہ اپنے بھتیجے کا انتظار کرتے۔ اگر بچوں کو دودھ پلانا ہوتا تو پہلے وہ پیالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا جاتا، پھر باری باری سب بچے اسی پیالے سے دودھ پیتے، سب بچے سیر ہو جاتے لیکن دودھ ختم نہ ہوتا۔ ایک دفعہ مکے میں قحط کی کیفیت ہو گئی، بارش بالکل نہ ہوئی، زمین سوکھ کے بنجر ہو گئی، مویشی بھوک اور پیاس سے مرنا شروع ہو گئے، لوگ گرمی کی شدت سے بلبلانے لگے۔ چنانچہ لوگ کعبہ میں جا جا کے دعائیں کرنے لگے، بتوں لات، عزا اور منات سے درخواستیں کرنے لگے کہ بھئی بارش کرا دو۔ کوئی منات کے آگے اپنی نظریں پیش کرنے لگا، قربانیاں دینے لگا کہ بھئی بارش برسا دو، لیکن بارش نہ ہوئی۔ اس دوران کسی کاہن نے ان لوگوں کو مشورہ دیا کہ تمہارے درمیان حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کی نشانی ہے، اس مقام پہ جا کے دعا کرو۔ اس پہ لوگوں نے اس کاہن سے پوچھا کہ کیا تمہارا مطلب عبد المطلب کے خاندان سے ہے کہ ہم انہیں اپنے ساتھ لے جائیں؟ اس نے کہا جی ہاں۔ چنانچہ لوگ عبد المطلب کے گھر پہنچے، دروازہ کھٹکھٹایا تو ایک بہت ہی خوبصورت نوجوان نکل کے باہر آیا۔ لوگوں نے اس سے کہا کہ عبد المطلب کے بیٹے ابو طالب کو باہر بھیجو، اور بولنا شروع ہو گئے، اے عبد المطلب کے بیٹے ابو طالب، باہر آئیں، ہمارے لیے بارش کی دعا کریں، اللہ سے دعا مانگیں کہ یہ قحط کی کیفیت ختم ہو جائے اور بارش برسا دے۔ چنانچہ ابو طالب باہر آئے، وہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود تھے۔ ابو طالب نے رسول اللہ کا ہاتھ پکڑا اور بیت اللہ پہنچ گئے، وہاں پہ طواف شروع کیا۔ لوگ آسمان کی طرف منہ اٹھا اٹھا کے دیکھ رہے تھے کہ بادل تو دور دور تک نہیں ہے، بارش کیسے برسے گی، یہ دعائیں اور یہ طواف کیسے رنگ لائے گا۔ لیکن دیکھیں، اچانک ہر جانب سے بادل آ گئے اور اتنی بارش ہوئی کہ جل تھل ایک ہو گیا، خشک زمین سیراب ہو گئی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اتنی بارش ہوئی کہ مکے کی زمین سیراب ہو گئی، لوگوں کے مویشی اور مال میں جان پڑ گئی۔ اسی طرح سے ایک اور واقعہ ہے کہ ایک دفعہ ابو طالب رسول اللہ اور اپنے بیٹوں کے ساتھ ایک قافلے میں حجاز تشریف لے گئے۔ اس قافلے کا ایک اونٹ گرمی کی شدت سے بہت سرکشی پہ آمادہ ہو گیا تھا اور کسی کے بھی قابو میں نہ آیا، یہاں تک کہ رسول اللہ اس کے پاس گئے۔ آپ کے آتے ہی اونٹ پرسکون ہو کے نیچے بیٹھ گیا، اور لوگوں نے دیکھا کہ رسول اللہ اس اونٹ پہ سوار ہو گئے، اور آپ نے اپنے سفر کا کچھ حصہ اس اونٹ پہ طے کیا۔ جب یہ قافلہ واپس لوٹا تو تمام مکے والوں میں اس بات کا چرچا ہو گیا کہ محمد نے کیسے ایک سرکش اونٹ کو آمادہ کر دیا، کہ محمد کی تو شان ہی نرالی ہے۔ اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بچپن کا ایک واقعہ یاد فرماتے ہیں کہ ابو طالب کی بیگم چچی فاطمہ بنت اسد سے زیادہ مجھ پہ کوئی مہربان نہ تھا، کوئی مجھ سے ان سے زیادہ محبت نہیں کرتا تھا۔ ابو طالب ہر لمحہ میرے ساتھ سائے کی طرح سے رہتے تھے، یہاں تک کہ جب میری عمر مبارک 12 برس ہوئی تو اور ابو طالب قافلے کے ساتھ شام کی طرف روانہ ہوئے تو میں نے ضد کی کہ میں ساتھ جاؤں گا۔ ابو طالب میری محبت میں مان گئے اور مجھے اپنے ساتھ لے گئے۔ اب ذرا اس قافلے کا بھی احوال سن لیں۔ ابو طالب شام کے سفر پہ روانہ ہوئے، اور قافلے میں ابو طالب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی شامل ہوئے۔ قافلے والوں نے جب بصرہ شہر میں پڑاؤ ڈالا تو قریبی گرجے میں جرجیس نام کا ایک راہب رہا کرتا تھا۔ یہ راہب بہت پڑھا لکھا، بہت قابل اور عیسائی علمی کتب کا ماہر تھا۔ لوگوں کے چہرے دیکھ کے قیافہ شناسی کر لیتا تھا اور ان کے بارے میں بتا دیتا تھا۔ وہاں کے لوگ اس جرجیس نامی پادری کو وہیرہ کے نام سے بھی جانتے تھے، تاریخ میں بھی اس کا نام
बहीरा ही लिखा गया है। अबू तालिब इससे मुलाकात करने गए तो अपने भतीजे को भी साथ ले गए। जब बहीरा ने रसूलुल्लाह का चेहरा देखा तो खामोश हो गया और बाकी लोगों के जाने का इंतज़ार करने लगा और अबू तालिब को अपने इशारे से ठहरने को कहा। अबू तालिब ने जब इस शख्स के इस गैर मामूली तवज्जो को महसूस किया तो फैसला किया कि फ़ौरन वहाँ से चले जाएं। जिस पर वो राहिब बोला, रुको और इस लड़के को मेरे पास लाओ। ये तो सैयदुल मुरसलीन है, रहमतुल लिल आलमीन है, ये तो बड़ी शान वाला है। चुनाचे अबू तालिब रुक गए और दरियाफ्त किया, ए राहिब, तुमको ये क्यों कर मालूम हुआ? तो वो बोला कि मैंने ये देखा कि जब आप नीचे उतर रहे थे तो दरख्त सजदे में थे, जबकि दरख्त नबी के सिवा किसी को सजदा नहीं करते। फिर मैंने इसकी पुश्त पे मोहर नबूवत देखी जो मौजूद है, और ये निशानियाँ हमारी आसमानी किताबों में दर्ज हैं। फिर उसने अबू तालिब से पूछा कि क्या आप इसके वालिद हैं? अबू तालिब ने कहा, हाँ, मैं ही इसका वालिद हूँ। उसने कहा कि ये तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि नबी की निशानियों में मौजूद है कि आने वाला नबी यतीम होगा। अबू तालिब ने कहा, तुमने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, इसके वालिद अब्दुल्ला का इंतकाल हो चुका है और ये मेरी ज़ेर कफ़ालत है। वहीदा ने फिर सवाल किया, क्या इसकी वालदा जिंदा हैं? अबू तालिब रुक गए लेकिन सच बताया कि नहीं, इसकी वालदा का भी इंतकाल जब ये छोटा ही था जब हो गया था। वहीदा बोला, बिल्कुल दुरुस्त, ये इल्म हमारी किताबों से हमें मिला है कि आने वाला नबी यतीम और यसीर पैदा होगा। इस पे अब्दुल्ला ने पूछा कि भला ये तो बताओ कि नबी क्या होता है? तुम बार बार मेरे भतीजे को नबी कहते हो, नबी का क्या मतलब है? राहिब बोला, नबी वो होता है जिसके पास आसमान से खबरें आती हैं और फिर वो ज़मीन वालों में इस खबर को फैलाता है और ज़मीन वालों को आसमान के फैसले से मुत्तला करता है। उसके बाद उसने अबू तालिब से कहा कि मुझे डर है कि जैसे मैंने इस बच्चे में निशानियां देख लीं, मेरी कौम के और लोग भी देख लेंगे और फिर वो इसको नुकसान न पहुंचाने लग जाएं। चुनाचे आप इसको लेके वापस लौट जाएं। राहिब के इस मशवरे से जनाब अबू तालिब आगे रवाना ना हुए और वहीं ठहरे रहे, वहीं पे अपनी खरीदो फरोख्त मुकम्मल की और वापस मक्के रवाना हो गए। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। इसको अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदारों से भी शेयर करें ताकि लोग रसूलुल्लाह के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बातें सुने और जानें। अब अपनी बहन को इजाज़त दें। मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक ही पहुँचे। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम।